अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाह सुब्हानहू व तआला का रंग उसकी ज़ात पर यकीन का रंग है, उससे मोहब्बत का रंग, उससे उम्मीद बांधने का रंग है, उसकी यादों का रंग है, उससे मोहब्बत का रंग है। ये रंग नमाज में कितना ज़्यादा असरअंदाज होता है। नमाज उसके लिए है और नमाज में जब मोमिन अल्लाह की ज़ात से उम्मीद रखता है अजर व सवाब की, जब अल्लाह की ज़ात का खौफ रखता है, उसके अजाबों का खौफ रखता है, तो कैसे तक़वा का रंग आता है। जब अल्लाह के वादों पर यकीन आता है, जब अल्लाह की वईदों पर यकीन आता है, तो नमाज के अंदर कितनी बड़ी तब्दीली आती है। नमाज क्या है? अल्लाह ताला से मुलाकात। नमाज क्या है? अल्लाह की इबादत। नमाज फ़र्ज़ है इसलिए कि नमाज अल्लाह के क़ुर्ब का सबब है। नमाज अल्लाह की याद के लिए है। रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, अक़ीमिस्सलात लिज़िक्री, नमाज को मेरी याद के लिए कायम करो। अल्लाह की याद वो बहुत बड़ी चीज़ है। रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, वलज़िक्रुल्लाहि अकबर, और अल्लाह की याद वो तो बहुत बड़ी चीज़ है। हाँ, ये नमाज अपने रब को याद करने के लिए है। नमाज के हवाले से आज के नशिस्त में हम बात करेंगे नमाज के तरीक़े पर। गो कि आप सब नमाज पढ़ते हैं, हम सब नमाज पढ़ते हैं, लेकिन आज हम जब नमाज के तरीक़े पर बात करेंगे तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस के हवाले से नमाज का मसनून तरीक़ा क्या है। नमाज में सबसे पहली चीज़ नीयत है, और नीयत दिल का अमल है। ज़ुबान से अल्फाज अदा करना सुन्नत से साबित नहीं है। वैसे भी आप जानते हैं नीयत इंसान अपने दिल से करता है, लफ्ज़ों में उसको अदा नहीं करता। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ुबान से नियत नहीं करते थे, सहाबा कराम ने नियत नहीं की, ताबईन ने भी नियत नहीं की, लेकिन दिल से नियत करना ज़रूरी है। दूसरी चीज़ जो नमाज में आती है वो तकबीर तहरीमा है। तकबीर तहरीमा से मुराद अल्लाहु अकबर कहना। अल्लाहु अकबर कहकर बंदा नमाज में दाखिल होता है। अल्लाहु अकबर, अल्लाह सबसे बड़ा है। जब बंदा अल्लाहु अकबर कहता है तो उसे अपने हाथ उठाने होते हैं, ऐसे ही जैसे कोई फौजी किसी दुश्मन के सामने सरेंडर करता है। बंदा नमाज की हालत में अपने रब के आगे सरेंडर करता है। नमाज की हालत में क़िबला रू होना ज़रूरी है। क़िबले की तरफ रुख करके दरअसल बंदा अल्लाह ताला की तरफ रुख करता है और पूरे जहान को पीछे छोड़ देता है। तकबीर तहरीमा यानी जिसके साथ हम नमाज में एंटर होते हैं, अल्लाह ताला सबसे बड़ा है। इसके बारे में सही बुखारी की 738 नंबर रिवायत है। सईदना अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो कहते हैं, मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा, आप नमाज तकबीर तहरीमा से शुरू करते थे। अब तकबीर कहते वक्त
اپنے دونوں ہاتھ اپنے کندھوں تک اٹھا کر لے جاتے۔ صحیح بخاری کی اس روایت سے یہ پتہ چلتا ہے کہ تکبیر تحریمہ کے وقت کس طرح سے اللہ کے حضور ہاتھ اٹھانے ہیں اور اللہ کی بڑائی بیان کرنی ہے۔ نماز کو اللہ کے لیے ادا کرنا ہے، اللہ کی یاد کے لیے نماز قائم کرنی ہے، تو اپنی سوچ کا رخ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف رکھنا ہے۔ اب سوچ کا رخ کس طرح سے اللہ تعالیٰ کی طرف رکھیں گے؟ اچھی نماز کے لیے اچھا وضو بہت ضروری ہے، کیونکہ وضو کے دوران ذہن سازی ہو جاتی ہے، اور جس وقت آپ وضو کر کے جائے نماز پہ کھڑے ہوں، قبلہ رو ہوں، نماز کی نیت کرنے سے پہلے، تکبیر تحریمہ سے پہلے اپنے ذہن کو سوچوں سے آزاد کرنا بہت ضروری ہے۔ اللہ تعالیٰ سے مدد مانگنی ضروری ہے، اور جس وقت ایک انسان قبلے کی طرف رخ کر رہا ہے، جس وقت اس کی زبان بندی ہو رہی ہے، کوئی اور بات نہیں کرنی، عین اس وقت پہ دل کی باتیں بھی نہیں کرنی۔ ابلیس انسان کو دلی وساوس میں مشغول رکھتا ہے، وسوسوں کی طرف توجہ نہیں کرنی، اللہ سے مدد مانگنی ہے انشاءاللہ۔ نماز میں جو پہلی حالت ہے وہ قیام کی حالت ہے، یعنی جس وقت اللہ اکبر کہہ کے آپ نے سینے پہ ہاتھ باندھنے ہیں، دعائے استفتاح پڑھنی ہے۔ صحیح بخاری کی 744 نمبر روایت ہے، سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تکبیر اولا اور قرات کے درمیان کچھ دیر خاموش رہتے۔ پھر میں نے کہا میرے ماں باپ آپ پر قربان، اللہ کے رسول آپ تکبیر اور قرات کے درمیان خاموش رہ کر کیا پڑھتے ہیں؟ آپ نے فرمایا میں دعا پڑھتا ہوں، یعنی دعا کرتا ہوں، اللہم باعد بینی و بین خطایای کما باعدت بین المشرق کما باعدت بین المشرق والمغرب اللہم نقنی من الخطایا کما ینقی الثوب الابیض من الدنس اللہم اغسل خطایای بالماء والثلج والبرد۔ ترجمہ ہے، اے اللہ میرے اور میری لغزشوں کے مابین اتنی ہی دوری کر دیجئے جتنی مشرق اور مغرب کے درمیان ہے۔ اے اللہ میری لغزشوں سے مجھے پانی، اولوں اور برف سے دھو ڈال۔ اے اللہ مجھے خطاؤں اور گناہوں سے اس طرح پاک اور صاف کر دیجئے جس طرح سفید کپڑا میل سے پاک ہو جاتا ہے۔ جیسے دعائے استفتاح ہے، ضروری نہیں ہے کہ یہ دعا پڑھی جائے، افضل ہے۔ اسی طرح سے آپ ثنا کے الفاظ ادا کرتے ہیں، اللہ کی ثنا کے بہت سے طریقے، اور آپ جانتے ہیں ثنا کے طریقوں کو۔ آپ ثنا پڑھیں گے، اس کے بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور اگلا سلسلہ جاری رکھیں گے۔ تعوذ کے بارے میں سیدنا ابو سعید خدری کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول فرماتے ہیں، میں اللہ سننے والے جاننے والے کی پناہ چاہتا ہوں کہ شیطان مردود مجھ پر کوئی جنون کا اثر ڈالے، یا مجھے تکبر پر آمادہ کرے، یا غلط شعر و شاعری کی طرف لے آئے۔ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم من ہمزہ ونفخہ ونفثہ۔ ابو داؤد کی 775 نمبر روایت ہے۔ میں الفاظ دوبارہ دہراؤں گی، اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم من ہمزہ ونفخہ ونفثہ۔ اعوذ باللہ پڑھنے کے لیے آپ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم
میں اللہ کی پناہ مانگتی ہوں شیطان مردود کے شر سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم سورہ الفاتحہ کا حصہ ہے اللہ تعالیٰ کے نام سے جو وسیع رحمت والا نہایت رحم والا ہے۔ سورہ الفاتحہ، سورہ الفاتحہ یعنی بسم اللہ سے لے کے ولدالین تک یہ حصہ نماز کے لیے لازم ہے۔ نماز کے بارے میں ہم بات کرتے رہیں گے چھوٹی سی بریک کے بعد۔